बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ज़िंदगी में आप अगर कामयाब होना चाहते हैं, अगर आप किसी बिज़नेस में या किसी कारोबार में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो लाजमी नहीं कि बैकग्राउंड होना लाजमी है। यानी कि जितने पैसे आप इन्वेस्ट कर रहे हैं किसी बिज़नेस में, किसी कारोबार में, लाजमी नहीं कि उतना ही बैकग्राउंड आपके पास हो। इंसान में इतनी स्किल होनी चाहिए, यानी कि हम लोगों में इतनी स्किल होनी चाहिए कि हमने अपने कारोबार को किस तरह बेहतर से बेहतरीन बनाना है, किस तरह से हमने इसको आगे बढ़ाना है। हमें ना इतनी स्किल होनी चाहिए। इन्वेस्टमेंट के लिए हम किसी से भी लोन ले सकते हैं, किसी रिलेटिव से, किसी रिश्तेदार से, किसी से भी हम अगर लोन लेते हैं ना, तो हमें प्रॉपर ये ख्याल रखना चाहिए कि हम अगर लोन लेकर बिज़नेस को बढ़ा रहे हैं, बिज़नेस चला रहे हैं, तो हमें किस तरह चलाना चाहिए। पहले हमें अपना माइंड बनाना चाहिए कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और किन किन चीज़ों को हमने ला ताल्लुक़ करना है, यानी कि ख़त्म करना है, खुद से ख़त्म करना है। हमने क्या क्या चीज़ें अपने अंदर से ख़त्म करनी है, फिर ही हम वो कारोबार चला सकेंगे, वो बिज़नेस हम चला सकेंगे। स्टार्ट में मैंने आपको बोला कि बिज़नेस करने के लिए लाजमी नहीं कि बैकग्राउंड होना लाजमी है। अगर बैकग्राउंड नील बटा नील भी है ना, तो हम लोग बिज़नेस कर सकते हैं अगर हम इस तरह से चलें कि अपनी छोटी छोटी जो ख्वाहिशात हैं उनको ख़त्म करें। अगर हम फजूल खर्ची कर रहे हैं, यानी कि जिस जगह पे हमें 10,000 लगाना है उस पे हम कोशिश करें कि हम कम पैसे लगाएं, 10 की बजाय हम 8 लगाएं, या कि हमारी कोशिश हो हम 9 लगा लें, मगर 10 से ऊपर ना हो, 10 से नीचे हो या 10 हो, ठीक है। अगर 10 का मतलब 10 है तो 10 ही लगाएं, ज़्यादा ना लगाएं। और अगर इस तरह हम काम करेंगे ना, अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशात को ख़त्म करके इन चीज़ों का ख्याल करेंगे, इन बातों का ख्याल करेंगे, तो इंशाल्लाह हम ज़रूर कामयाब होंगे। अपने बिज़नेस में अपनी कामयाबी का रास्ता खुद बनाना है इंसान ने। यानी कि जिस तरह आप लगा लें कि अगर आप पैसे किसी से लेते हैं ना, लोन किसी से लेते हैं, इन्वेस्ट करते हैं कारोबार में, आपको ना प्रॉफिट हुए जा रही है, प्रॉफिट हुए जा रही है। आप ये नहीं सोच रहे कि हमारा जो एग्रीमेंट है या हमारा वादा जो है, हमने लोन का जो वादा किया है ना, वो कब देना है या कितने टाइम का है। अगर हमें कामयाब होना है ना, तो हमें चाहिए कि हम अपनी चादर देखकर पाँव फैलाएं। यानी कि इन्वेस्ट अगर इंसान किसी से ले ही लेता है, किसी बैंक से, हमें इस तरह से चलना चाहिए कि हम अपनी छोटी छोटी जो ख्वाहिशात हैं उनको ख़त्म करें। ये नहीं कि हमने किसी से लोन लिया, उससे वादा कर लिया, चाहे वादा हो 2 साल का, 6 माह का, यानी कि जितना भी वो वादा करे, जितना भी एग्रीमेंट हो आपको कि आपने रिटर्न करने हैं पैसे, तो उस वादे के दौरान आप ये सोचें कि ठीक है, वक्त आएगा तो देखा जाएगा, वक्त आएगा तो दे देंगे। हमारा कारोबार वसी है, यानी कि आपको नफ़ा होता जा रहा है ना कारोबार में, तो आप खुश होते हैं कि भी ठीक है, हमारा कारोबार चल रहा है, वक्त आएगा तो इंशाल्लाह हम दे देंगे। माइंड इस तरह बनाएं कि हमें वक्त से पहले अदा करने चाहिए। यानी कि अगला बंदा जिसने आप पर भरोसा करके आपको इन्वेस्टमेंट के लिए रुपए पैसे दिए हैं, या कि आपने किसी बैंक से लोन लिया है, तो उसका वादा या उसकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक अगर आप पूरा नहीं उतरते ना, तो आपके लिए ही नुकसान है। एक तो आपकी इज्जत जाती रहेगी, दूसरा ये कि आपको दोबारा पैसे नहीं मिलेंगे। हम लोग पता क्या करते हैं, किसी से लोन लेना बिजनेस चलाने के लिए, ठीक है, तो हम लोगों को मुनाफा हो रहा हो, हम पता क्या करते हैं, हम कहते हैं कि ठीक है पैसे आते जा रहे हैं, हम अपनी छोटी छोटी ख्वाहिशात जो है वो पूरी कर लें, हम जो छोटे छोटे खर्चे हैं वो पूरे कर लें। यानी कि हम बढ़ावा देते हैं खर्चों को। हम लोग ये नहीं सोचते कि अगले बंदे ने जिसने हमें पैसे दिए हैं, कुछ भरोसा करके ही हम पे, तो उस बंदे ने हमें पैसे दिए हैं, हम उसको उसके वादे के मुताबिक या उससे पहले लौटा दें तो अल्लाह पाक भी राज़ी, वो बंदा भी खुश। अल्लाह पाक का भी फरमान है कि चद्दर देकर पाँव फैलाएं, जितनी चद्दर हो उतने ही पाँव फैलाने चाहिए। फजूल खर्ची अल्लाह पाक ने मना फरमाई है, गुनाह फरमाया है।
اور انسان کو ہمیں چاہیے کہ ہم اگر کسی سے پیسے لیتے ہیں یا انویسٹمنٹ کرتے ہیں کسی سے ادھار پیسے لے کے، اور اگر ہم لون لیتے ہیں کسی سے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اتنے ہی پیسے لگائیں جتنے ہمیں ضرورت ہو۔ کوشش یہ کرنا چاہیے ہمیں کہ ہم جہاں پہ 10% پیسے لگ رہے ہیں نا، ہمیں چاہیے کہ ہم 5% پیسے لگائیں۔ پھر ہم پتہ کیا کہتے ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں ہمیں نفع ہو رہا ہے نا، تو کوئی بات نہیں، اگر یعنی کہ ان کا وعدہ آ رہا ہے، ہم نے جس ایگریمنٹ پہ ان کو پیسے دینے ہم دے دیں گے، ہمیں نفع ہو رہا ہے۔ یعنی کہ کوئی بھی کاروبار کرے نا تو اس میں لاس بھی ہوتا ہے، نفع بھی ہوتا ہے، نقصان بھی ہوتا ہے، فائدہ بھی ہوتا ہے۔ تو اگر فائدہ ہو رہا ہو نا تو ہم نا یہ چاؤ میں پتہ کیا کرتے ہیں، اپنے بچوں کو 4 جوڑے جوتوں کے لے دیتے ہیں، 4 جوڑے جو ہے وہ کپڑوں کے لے دیتے ہیں۔ اگر بچہ کہہ رہا ہے نا کہ ہم نے بریانی کھانی ہے تو فٹافٹ کہہ دیتے ہیں بچے جا کھا لے، چاہے وہ 500 کی ایک وہ پیکٹ آ رہا ہے، چاہے جتنا کا بھی پیکٹ آ رہا ہو، ٹھیک ہے۔ ہم نا اس طرح کرتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ بچے کوئی بات نہیں تھوڑی دیر گزارا کر لو، کچھ عرصہ یعنی کہ گزارا کر لو۔ ہمیں اپنے بچوں کو سمجھا دینا چاہیے کہ جتنے میں پہلے گزارا کرے تھے نا، کچھ عرصہ ہمیں اتنے میں گزارا کرنا چاہیے۔ یعنی کہ نہیں کچھ ہوتا تھا تب بھی ہم گزارا کرتے تھے، 2 انسان ایک روٹی کھاتے تھے مل بانٹ کے، تو ان دنوں بھی ہم اسی طرح کر لیں تو ہمارا جو ہے نا پروفٹ، ہمارا جو نفع ہے وہ بالکل صحیح رہے گا، بیک گراؤنڈ بھی بالکل صحیح رہے گا۔ جتنا نفع ہوتا جائے گا اتنا ہم سیو کرتے جائیں گے، اور اگر ہمارا وعدہ آ جاتا ہے کہ ہم نے پیسے دینے ہیں جس انسان کو جس سے لے کے انویسٹ کیا تھا، تو وہ وعدہ بھی پورا ہو جاتا ہے اور وہ پیسے بھی ادا ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم بینک سے لون لیتے ہیں اور اسی طرح اپنی آسائشوں کو ختم کر کے، اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو ختم کر کے کچھ عرصے کے لیے یعنی کہ سیکریفائز کریں، تو ہمارا جو بزنس ہے نا وہ انشاءاللہ اس میں ہم کامیاب ہوں گے، اور اس طرح ہم اپنی زندگی میں ہر کامیابی کو چھو لیں گے۔ اس طرح ہم اپنی مشکلوں سے بھی لڑ سکتے ہیں اور ہم اپنے کام میں، ہم اپنے بزنس میں کامیاب بھی ہو سکتے ہیں اگر ہم اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو ختم کریں کچھ عرصے کے لیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ بھی ساری زندگی آپ یہی کریں کہ بھی اپنی خواہشوں کو ختم کیے رکھیں، نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہی، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ کچھ عرصہ کے لیے صرف، اگر آپ نے زندگی میں کامیاب ہونا ہے تو۔ اب یہ نہ ہو کہ ہم کسی سے پیسے لیں تو ٹائم آئے تو ہم پریشان ہو جائیں، اس طرح ہماری پریشانیاں بڑھتی ہیں، کم نہیں ہوتی۔ اور میرا یہ بالکل یقین ہے کہ بغیر بیک گراؤنڈ کے ہم کامیاب ہو سکتے ہیں اگر ہم اس طرح چلے تو زندگی میں، اگر ہم اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات کو سیکریفائز کر کے اپنے بزنس کی طرف دھیان دیتے ہیں، پراپر ٹائم اس کو دیتے ہیں، اپنی ساری اسکل اس میں لگا دیتے ہیں، تو ہم انشاءاللہ لازمی کامیاب ہوں گے۔ اور اگر ہم ٹائم آنے پر پریشان ہو جائیں، یعنی کہ اس بندے سے جس سے ہم نے پیسے لیے ہوں اس کا ٹائم آ جائے، اس کا ایگریمنٹ جو کیا ہے وہ وعدہ آ جائے، تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم اس طرح نہیں کرتے نا تو ہم بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ ہم لوگ پتہ پھر کیا کرتے ہیں، ہم لوگ نا دائیں بائیں ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی کہ کسی سے پوچھنا شروع کر دیتے ہیں کہ یار تیرے پاس پیسے ہیں تو مجھے تھوڑی دیر کے لیے کچھ عرصے کے لیے دے دے، یا کہ تیرے پاس پیسے ہیں تو مجھے کچھ عرصے کے لیے دے دے۔ ہم لوگ پہلے ہی پھونک پھونک کر چلے نا، یعنی کہ اگر کسی خوف کی وجہ سے ہم بہت احتیاط سے چلتے ہیں نا، کسی جنگل میں چلے جائیں نا، تو ہمیں یہ خوف ہوتا ہے کہ کہیں یہاں سے جانور نہ نکل آئے، کہیں سانپ نہ آ جائے، کہیں شیر نہ آ جائے، تو ہم بہت زیادہ احتیاط کر کے چلتے ہیں، آگے پیچھے کا دھیان کرتے ہیں، اوپر کا نیچے کا دھیان کرتے ہیں ہم۔ تو اسی طرح لائف میں بھی اگر ہم نے کوئی کام کرنا ہے نا، کوئی بزنس کرنا ہے، تو ہمیں بہت زیادہ احتیاط سے چلنا چاہیے، یعنی کہ خرچہ اتنا کرنا چاہیے کہ جہاں پہ آپ 10 روپے لگا رہے ہیں نا آپ 8 لگائیں، اور اگر 8 نہیں نا، یعنی کہ 8 سے گزارا نہیں ہو رہا تو چلے 10 لگا لیں، 10 کی جگہ پہ 15 20 نہ لگائیں، 12 13 نہ لگائیں، کوشش یہی کریں کہ 10 ہی لگائیں، فضول خرچی اس کو کہتے ہیں۔ اور اگر 10 کے 10 ہی لگ رہے ہیں نا تو کوشش یہ نہ کریں کہ ہم 10 کی جگہ 15 لگا لیتے ہیں، 20 لگا لیتے ہیں، چلے کوئی بات نہیں، کاروبار تو کر رہے ہیں، اللہ پاک منافع کرے گا،
تو کوئی بات نہیں، دیکھا جائے گا، یہ مت سوچے کہ دیکھا جائے گا، یہ سوچے کہ ہم نے کرنا کیا ہے اور ہمارا بجٹ کیا ہے، ہمارا پروفٹ کیا ہے، ہمارا لاس کیا ہے۔ یہ سارے اینگل سے چیزیں سوچ کے اگر ہم چلیں تو انشاءاللہ زندگی میں کامیاب لازمی ہوں گے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔ اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، اور جاتے جاتے آپ سے کہتے چلوں کہ ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا، کیونکہ اچھی بات اگلے بندے تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ حافظ۔